الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم الصراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بارے الہ سورہ فاتحہ جو ثواب، سورہ توحید جو ثواب، مجلس عزا جو ثواب، نظر و نیاز جو ثواب، مرحوم حادی علی مدد ابڑو انہن جی زوجہ مرحومہ زوجہ مرحومہ زوار شفقت حسین ابڑو انہن جی روح تائیں انہن جو ثواب پہنچے، انہن کے جوارے اہل بیت میں جگہ عطا فرمائے. اللهم صل على محمد وآل محمد. بابا دے بلند صلوات پڑھو. اللهم صل على محمد وآل محمد. صلوات دے پڑھن سان گناہ بے معاف تھیندا ہیں، رزق بے وڌندو آ. جے کی اچے تھی اڑی پڑھو نی سجدہ. بسم الله الرحمن الرحيم. صلوات اللهم صل على محمد وآل محمد. الحمد لله الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء صلوات سيدنا ونبينا وطبيب قلوبنا وشافي طيبين طاهرين المعصومين
بلا جرم ولا خطا في غریب روحن وارا دادا جتے لتھو دفن کونے جنجے لہن دی جائے جدائے جنجے کسن دی جائے جدائے جنجے دفن دی جائے جدائے قاتل شپیر جے پیاسے گلے تے خنجر پیو ہنے بھین روئی جوے بھئی اتے نہ یا مجھے نانے جے چمن دی جایا من يومنا هذا إلى قيام يوم الدين أما بعد فقد قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم الرجب شهر علي وشعبان شهري ورمضان شهر الله صلوات دعا خداوند عالم معصومین علیہ الصلات والسلام جو سب کو تمام سبنی اداداران جو ان پاک ذکر میں اچن قبول فرمائے سوائے غم حسین دی اللہ سبنی کے دنیا دے غمن خان محفوظ رہے جترا جترا قدم کھنی آیا ہوں تمام سان جو ہر قدم اللہ رضا فاطمہ میں شامل فرمائے جگہ دعاؤں کھنی آیا ہوں دلن جو مالک حسین سبنی جو دعاؤں پوری فرمائے علی ان ولی اللہ پڑھن وارن کے اللہ کہیں کمین جو محتاج نہ کرے شبیر جے آخری سجدے جے صدقے اللہ ہر ادادار کے نمازی بنائے ہر نمازی کے ادادار بنائے ہر سال وانگر ان سال بے زارا جے بچلے جے غم جو ہی تڈو بچھایو صدر خان عبرو علی حسن عبرو زوار شفقت ابڑو عظمت علی ابڑو فرزند علی ابڑو سعید ملنگ آئیں جترا بے ان خاندان جا افراد مولا جے ان تلے وچھائن میں معاونین آئیں زمانے جو امام انہن دی صحیح کوشش پانے بارگاہ میں قبول فرمائے خداوند عالم بانیان دی عزت بخت میں اضافہ فرمائے رزق حلال میں برکت عطا فرمائے کربلا جے بیمار امام جے صدقے اللہ سبنی بیمارن کے شفائے کلی عطا فرمائے
یوسف زہرا حضرت ولی العصر کے ظہور میں اللہ تعظیم فرمائے انہاں سبنی دعاؤں دے قبول دے لائے جترا بیٹھا ہو صلوات بلند آواز رجب المرجب جو پاک ہے عظمت وارے مہینے جو آغاز تھی چکو ہے علی وارو ہی مہینو ہی علی جو ہے بسم اللہ جو آئے مجھے بات بسم اللہ حدیث ماں پڑھی یا رسول خدا جن فرمائنتا الرجب شہر علی و شعبان شہری و رمضان شہر اللہ فرمائندا تے رجب مجھے با علی جو مہینو ما شعبان ما محمد جو مہینو آ رمضان مجھے اللہ جو مہینو وری بدو رجب کہیں جو مہینو آ علی جو مہینو آ شعبان مصطفیٰ تو فرمائے مہ جو مہینو آ رمضان اللہ جو مہینو آ جیکڑے دنیا غور کرے ہا تو مہینن دی یا ترتیب ڈسے تھی رسول دنیا کے تو ڈسن چاہے تا اللہ تو چوے و یاد رکھو مڑے ڈائریکٹ اچن دی کدہ بھی کوشش نہ کجو پہریاں علی جو مہینو پو نبی جو مہینو پو خدا جو مہینو ان ترتیب میں اللہ ڈسن تو چاہے مڑے ڈائریکٹ اچن دی کدہ بھی کوشش نہ کجو جے موسیٰ ملن چاہیو تھا پہریاں علی جو در پو نبی جو در پو ماں خدا جو در سبھائی سبھائی حد متے کرے نعرہ حیدری توجہ ہے مجھے پاس پہریاں علی وٹی ایندے تو مصطفیٰ ملن واہ واہ سبحان اللہ تورا تا گل ہے سبحان اللہ سبحان اللہ علی کو بغیر مصطفیٰ نہ ملن علی وٹی ایندے تو نبی ملن دے نبی وٹی ایندے تو پو خدا ملن آگے خبر آئے ایڈو تا پاک ہیں عظمت وارو مہینو آ ماہ رجب اسلامی سال جے میں چار مہینہ ہیں جن کے حرمت وارو مہینو چاہے ہوئے ہو تو رو گالا ہے تو مکرم گرہ مہینہ چار مہینہ ہیں جن کے عزت وارو اے حرمت وارو مہینو چیو ویو ٹے گڈو ہن اے مہینو سبنی کو الگ جے کے سمجھو تا پیا ٹے گڈو ہن اک الگ ذیقعد ذلحج محرم گڈ ہن اے رجب جو مہینو سبنی کا الگ ہے تاں کے خبر آ حسنین جو نانو تو فرمائے تے ہن مہینے دی یہ برکت ہے عزت ہے عظمت جے کو مومن گھٹ میں گھٹ ہن مہینے میں ایک روزو رکھے ایک صدقو دے اللہ ان جا گناہ معاف کرے چلے فرمائندا جے کو مومن ہن مہینے میں ٹے روزہ رکھے کو لگاتار رکھے یا ایک پہریوں رکھے وری وچ میں رکھے وری آخر میں رکھے توجہ آئے